अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह ने किसी जगह पर पहुंचने के लिए मुस्तकिल रास्ते के बजाय मुख्तसर रास्ते का चुनाव किया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह का गुजर जब उस रास्ते से हुआ तो उस रास्ते पर तकरीबन 3 गांव एक दूसरे से थोड़े थोड़े फासले पर आबाद थे। सुल्तान जब उन तीनों गांव से गुजर कर अपनी क़यामगाह पर पहुंचे तो ये बात सुल्तान ने महसूस की कि वो तीनों गांव बहुत गुंजान आबाद थे। उस गांव के अंदर नौजवान मौजूद थे, लेकिन इसके बावजूद वहाँ कोई बाजार ना था और ना ही कोई ऐसा कारखाना मौजूद था जिससे उन लोगों को कोई रोजगार मिल सके। लिहाजा सुल्तान जब अपने महल लौटे तो सुल्तान ने उन तीनों गांव वालों के लिए एक बहुत बड़ा बाजार तामीर करने का हुक्म दिया। हत्ता कि सुल्तान ने उस जगह पर बाजार तामीर करने के लिए 20 सोने के संदूक खर्च कर दिए। सुल्तान के इस इकदाम के बाद सारे गांव वाले सुल्तान को दुआएं देने लगे। वक्त गुजरता रहा और वो बाजार दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करने लगा और सुल्तान के हयात के दौरान वो बाजार मिस्र का सबसे मशहूर तरीन बाजार बन गया था और उस बाजार का नाम सुल्तान ने मिस्री बाजार रखा था। जब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की वफात के बाद जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने तख्त संभाला तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के दौरे सुल्तनत के दौरान मिस्री बाजार के अंदर एक कसाब की दुकान थी। वो कसाब बड़े बड़े बाजारों से कीमती कीमती गोश्त उतार लाता और आकर उस बाजार में फरोख्त करता। पूरे मिस्र के अंदर जहाँ अच्छा गोश्त नहीं मिलता था तो उसी कसाब के पास मिल जाता। वो कसाब चंद दिनों के अंदर बहुत मशहूर हो गया और उसका कारोबार बहुत अच्छा चलने लगा और चंद दिनों के अंदर वो उस बाजार का सबसे बड़ा कसाब बन गया। जहाँ बाकी कसाबों का सारा दिन में आधा गोश्त नहीं बिकता था, उस कसाब का आधे दिन में सारा गोश्त बिक जाता। सारे बाजार वाले हैरान थे, लेकिन शायद किस्मत ने उसका साथ दिया और वो बहुत बड़ा ताजर बन गया। वक्त गुजरता रहा और दौलत आने की वजह से उस कसाब वाले के अंदर बहुत घमंड पैदा हो गया। वो इतना मगरूर हो गया कि अगर उसके पास कोई अच्छे लिबास और अच्छी सवारी पर मौजूद ग्राहक आता तो वो उसको झुककर सलाम करता और उसको बड़े ही इज्जत और एहतराम के साथ बिठाता और साफ सुथरा गोश्त देता। और अगर उसके पास कोई गरीब या सादे लिबास में गोश्त खरीदने आता तो वो कसाब वाला उस गरीब को इस तरह गोश्त देता जैसे कुत्ते के आगे फेंका जाता है। हत्ता कि वो गरीबों की इतनी तजलील करता कि अगर किसी गरीब के पास गोश्त खरीदने के लिए पैसे ना होते या फिर आधे पैसे होते तो वही गोश्त कुत्ते या बिल्लियों के आगे फेंक देता, लेकिन उस गरीब को मुफ्त में गोश्त ना देता। तमाम लोग इस पर बड़ा गुस्सा होते कि अल्लाह ताला ने इसे इतनी दौलत से नवाजा है, लेकिन ये बेरहम इंसान गरीबों की जरा भी मदद नहीं करता। एक दफा एक बूढ़ी औरत उस कसाब के पास आई और कहा कि मेरे घर एक मुसाफिर मेहमान आया है, मेरे पास गोश्त खरीदने के लिए कुछ नहीं है, अगर चंद बोटियां मुझे दे दो तो उस मेहमान के आगे मेरी इज्जत बच जाएगी और उस मेहमान की मेहमान नवाजी हो जाएगी। लेकिन उस जालिम और बेरहम इंसान ने उस बूढ़ी औरत के सामने ही कुत्तों के आगे चंद टुकड़े गोश्त के फेंक दिए, लेकिन उस बूढ़ी की मदद ना की। ये देखकर सारे बाजार वालों को बहुत गुस्सा आया, लेकिन उस दौलतमंद के आगे कोई कुछ नहीं बोल सकता था। वक्त गुजरता रहा और चंद सालों के बाद उसके जुल्म और संगदिली की वजह से सारे बाजार वाले हत्ता के इर्द गिर्द के गांव वाले उसके नाम से भी नफरत करते थे। चंद सालों के बाद उस कसाब की मौत हो गई। जब उसकी मौत हुई तो उसके घर पर उसके पड़ोसी भी ताजियत के लिए नहीं आए। हत्ता कि जब जनाजा तैयार किया गया और जनाजे के वक्त इमाम साहब ने उस कसाब का जनाजा पढ़ाने से इनकार कर दिया। अब उसका जनाजा शाम को पढ़ाया जाना था, लेकिन किसी ने जनाजा न पढ़ा, लिहाजा उसका जनाजा सुबह तक मुलतवी हो गया। रात के वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ख्वाब देखते हैं और ख्वाब में सुल्तान एक बूढ़े बुजुर्ग को जिसके मुंह पर सफेद दाढ़ी चेहरे से नून निकल रहा था और सर पर एक खूबसूरत पगड़ी और उसके नीचे से जुल्फें लहलहा रही थीं। वो सुल्तान को कहते हैं, ऐ सुल्तान, कल तुमने फलां कसाब का जनाजा पढ़ाना है। जब ये बात सुल्तान सुनते हैं तो दहशत से सुल्तान की आंख खुल जाती है। सुल्तान हैरान हो गए। सुल्तान ने पानी का एक घूंट भरा और इसके बाद वजू करने के बाद ताज्जुद की नमाज पढ़ने लगे। इबादत करते करते सुबह की अजान का वक्त हो गया। सुल्तान ने नमाज फजर अदा की और अपने सबसे करीबी साथी अली बिन सुफियान को अपने पास बुलाया और कहा, ए अली, काहिरा के अंदर एक कसाब वाले की मौत हो गई है और रात मैंने ख्वाब देखा है कि एक सफेद दाढ़ी वाला बुजुर्ग मुझसे कह रहा है कि ए सुल्तान, तुमने उस कसाब वाले का नमाज जनाजा पढ़ाना है। अली बिन सुफियान, अभी और इसी वक्त अपने सिपाहियों को भेजो और मालूम करवाओ कि आखिर किस जगह उस कसाब वाले का घर है, ताकि मुझे पता चल सके और मैं उस ख्वाब की ताबीर मुकम्मल कर सकूं। लेकिन ये बात सुल्तान को बहुत परेशान कर रही थी कि आखिर उस नौजवान ने ऐसी कौन सी नेकी की जिसकी नमाज जनाजा का हुक्म सुल्तान को दिया गया। सुल्तान के माहिर जासूसों ने चंद ही घंटों के अंदर मालूम कर लिया और आकर सुल्तान को बताया। सुल्तान अपने सिपाहियों के साथ उस गांव के अंदर पहुंच गए जिस जगह उस कसाब वाले का घर था। लेकिन जब सुल्तान वहां पहुंचे तो हैरत से उनकी आंखें खुल गईं। सुल्तान ने सुना कि तमाम गांव वाले उस कसाब को गालियां दे रहे थे, हत्ता कि कोई भी उसके जनाजे में शरीक होने को तैयार नहीं था।
مزید اس قصاب کی بیوی نے سلطان کو بتایا کہ سلطان معظم میرے شوہر کی نماز جنازہ پڑھانے سے امام صاحب نے بھی منع کر دیا ہے۔ اس روتی ہوئی بیوہ عورت کو سلطان نے اپنے الفاظ سے حوصلہ دیا اور کہا، اے میری بہن، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، لیکن مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر تمہارے شوہر سے یہ گاؤں والے اتنی نفرت کیوں کرتے ہیں؟ تو اس کی بیوی نے کہا، سلطان معظم میرا شوہر بہت سنگ دل اور بے رحم انسان تھا، وہ غریبوں سے سخت نفرت کرتا تھا اور اس نے کبھی بھی زندگی میں کبھی غریب کی مدد نہیں کی۔ حالانکہ وہ غربت کی زندگی گزارتے ہوئے دولت مند بنا تھا، لیکن کبھی کسی کی مدد نہیں کی۔ تو یہ سن کر سلطان حیران ہو گئے کہ جو آدمی اتنا ظالم اور سنگ دل ہے، آخر اس کی نماز جنازہ پڑھانے کا حکم ایک بزرگ ولی اللہ کیسے دے سکتے ہیں؟ اس کے بعد سلطان نے اس کی بیوی کو کہا، لگتا ہے کہ تم سب کو غلط فہمی ہوئی ہے، تمہارا شوہر بہت نیک دل اور اللہ کو پیارا ہے، کیونکہ اس کی نماز جنازہ پڑھانے کا حکم مجھے خواب میں ملا ہے۔ پھر سلطان نے جب یہ بات کہی تو وہ بیوہ خاتون خاموش ہو گئی اور اپنی نظریں جھکا لیں۔ سلطان سمجھ چکے تھے کہ ضرور یہ عورت کچھ چھپا رہی ہے۔ سلطان اس سے پوچھتے رہے کہ آخر ماجرا کیا ہے؟ تمام گاؤں والے اس کو ظالم اور سنگ دل کہتے ہیں، لیکن اصل میں حقیقت کیا ہے کوئی نہیں جانتا۔ لیکن وہ خاتون خاموشی سے بیٹھی رہی اور سلطان کی کسی بات کا جواب نہ دیا۔ جب گاؤں والوں نے سنا کہ سلطان اس ظالم کا نماز جنازہ پڑھانے والے ہیں تو سارے کے سارے گاؤں والے اکٹھے ہو گئے اور سلطان کے پیچھے قصاب والے کا جنازہ پڑھنے کے لیے آ گئے، اور جس امام نے اس کا نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا تھا اب وہ صف میں کھڑا ہونے کے لیے جگہ تلاش کر رہا تھا۔ سلطان نے قصاب کا جنازہ پڑھایا اور اس کو اپنے ہی ہاتھوں سے زمین کے سپرد کر دیا، لیکن اس کے چہرے سے نکلتا ہوا نور اور اس کے چہرے پر روشنی دیکھ کر سلطان حیران تھے کہ ادھر یہ گاؤں والے کہتے ہیں کہ وہ بہت ظالم اور سنگ دل انسان تھا، لیکن اصل حقیقت کیا ہے کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ اب سلطان کے دماغ میں یہ سوال چل رہا تھا اور اسی وجہ سے سلطان قبرستان سے سیدھا اس قصاب کے گھر میں پہنچے اور اس کی بیوی سے پوچھا کہ مجھے اس وقت تک چین نہیں آئے گا جب تک تم مجھے اصل حقیقت نہیں بتاؤ گی، کیونکہ سلطان نے اپنے ماہر جاسوس سے معلوم کروایا اور گاؤں والوں سے پتہ چلا کہ وہ قصاب بہت ظالم اور سنگ دل اور غریبوں سے سخت نفرت کرتا تھا، لیکن آخر اس کے اندر ایسی کون سی خوبی تھی جو اللہ تعالیٰ کو پسند آ گئی کہ جس کی وجہ سے وقت کے سلطان کو ایک قصاب کی نماز جنازہ پڑھانے کا حکم دیا گیا۔ لیکن اس خاتون نے خاموشی اختیار کر لی اور سلطان کو کسی سوال کا جواب نہ دیا۔ سلطان کی وجہ سے اس قصاب کے گھر بہت ہجوم تھا، لیکن سلطان تو اس وقت اپنے سپاہیوں کے ساتھ چلے گئے، لیکن یہ سوال سلطان کے دل میں ابھی بھی موجود تھا۔ وقت گزرتا رہا اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب اس سوال کا جواب سلطان کو نہ ملا تو سلطان ایک عام آدمی کا بھیس بدل کر اس عورت کے پاس پہنچے اور اسے کہا کہ تمہیں اس سوال کا جواب ضرور دینا ہوگا۔ سلطان نے پوری کوشش کی، لیکن اس عورت نے سلطان کو کوئی ایسی بات نہ بتائی جس سے اس راز کا پردہ اٹھ سکے، اور یہ آج کے دور کا بھی حکمران نہیں تھا کہ اپنی طاقت کا یا اپنی دولت کا زور دکھا کر اس بیوہ عورت سے سب کچھ اگلوا لیتا۔ لہٰذا سلطان خاموشی سے اس قصاب کے گھر سے واپس آ گئے، لیکن جب سلطان اس گاؤں سے واپس لوٹ رہے تھے تو سارے گاؤں والے اس قصاب کے ساتھ ساتھ اس کی بیوی کو بھی گالیاں دے رہے تھے۔ سلطان حیران تھے کہ آخر قصاب والے کی بیوہ نے کیا کر دیا کہ اب لوگ اس کو بھی گالیاں دے رہے ہیں۔ تو سلطان نے اس بوڑھے بزرگ سے پوچھا تو اس نے بھی گالیاں دیتے ہوئے کہا کہ اپنے ظالم شوہر کے مرنے کے بعد اب اس عورت نے بھی اپنے کردار کو محفوظ نہیں رکھا، اپنے شوہر کے مرنے کے دوسرے دن ہی اپنے گھر سے نکل پڑی اور پتہ نہیں اکیلے کہاں جاتی ہے اور کب واپس لوٹتی ہے، کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ گاؤں کے لوگ کوئی کچھ کہہ رہا تھا تو کوئی کچھ کہہ رہا تھا۔ سلطان کے دماغ میں یہ ترکیب آئی کہ اب اس راز سے پردہ اٹھانے کا وقت آ گیا ہے۔ سلطان اسی قصاب کے گھر کے پاس چھپ گئے اور انتظار کرنے لگے کہ کب اس کی بیوی یہاں سے نکلے تاکہ معلوم کیا جائے کہ آخر وہ کہاں جاتی ہے۔ تھوڑی دیر گزری، قصاب والے کی بیوی پردہ کیے اپنے گھر سے نکل پڑی۔ سلطان ایک عام آدمی کے لباس میں اس کا پیچھا کرنے لگے۔ سلطان نے اتنے ماہرانہ طریقے سے اس کا تعاقب کیا کہ اس کو ذرا بھی شک نہ ہوا۔ قصاب کی بیوی جیسے ہی اپنے گھر سے نکلی وہ سیدھا بازار کے اندر گئی اور قصاب والے کے پاس گئی اور قصاب سے سارے کا سارا گوشت خرید لیا اور خریدنے کے بعد اسے اپنے گھوڑے پر لادنے کے بعد جنگل کی طرف رخ کر دیا۔ سلطان حیران تھے کہ آخر یہ کہاں جا رہی ہے اور وہ بھی اتنا سارا گوشت لے کر۔ اچانک سلطان نے دیکھا کہ وہ ایک غار کے اندر داخل ہو گئی۔ سلطان حیران ہوئے کہ آخر اتنا گوشت لے کر غار کے اندر کہاں جا رہی ہے۔ سلطان جب غار کے اندر داخل ہوئے تو دیکھتے ہیں کہ اس قصاب والے کی بیوی ایک زخمی شیر کو گوشت ڈال رہی ہے اور زخمی شیر بھوک سے نڈھال گوشت کھا رہا ہے اور بری طرح زخمی ہے۔ اچانک سلطان سامنے آ کر اس سے پوچھا کہ یہ سب کیا ہے، آج تم مجھے اس حقیقت کے بارے میں بتا دو۔ تو اس خاتون نے کہا، سلطان معظم میں اس راز سے پردہ تو نہیں اٹھانا چاہتی تھی کیونکہ اس راز سے پردہ اٹھانے سے میرے شوہر نے منع کیا تھا، لیکن اس کے بارے میں آپ کو پتہ چل گیا ہے، لہٰذا اس کے پیچھے یہی راز تھا کہ بے شک میرا شوہر ظالم اور سنگ دل تھا، حتیٰ کہ غریبوں کی مدد بھی نہیں کرتا تھا۔ لیکن ایک دن میرا شوہر بازار سے واپس آ رہا تھا تو میرے شوہر کا گزر اسی جنگل کے پاس سے ہوا
تو اچانک جھاڑیوں کے پیچھے سے شیر کے دہاڑنے کی آواز آئی۔ میرا شوہر ڈر گیا، لیکن دہاڑنے کے باوجود شیر سامنے نہیں آ رہا تھا، لیکن میرا شوہر بھی وہیں ساکت کھڑا رہا۔ لیکن تھوڑی دیر بعد شیر کی ایسی آواز آنے لگی کہ جیسے وہ کسی مصیبت میں ہو۔ میرا شوہر گھوڑے سے اتر کر جھاڑیوں کے پاس گیا تو دیکھا کہ ایک شیر جو بہت زخمی حالت میں پڑا تھا، اس کی آخری سانسیں چل رہی تھیں۔ میرے شوہر کو پتہ نہیں اس پر کیسے رحم آ گیا، اگر وہ چاہتا تو بھاگ کر اپنی جان بچا سکتا تھا، لیکن میرے شوہر نے اس کے زخم پر پٹی باندھنے کے بعد ایک حکیم کو ساتھ لائے اور اس زخمی شیر کا علاج کروایا اور اس کو اٹھا کر ایک غار میں لے گئے، اور ہر روز اپنی جان خطرے میں ڈال کر اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر جاتا اور شیر کو کھانا ڈال کر واپس آ جاتا۔ لیکن اس بات کے بارے میں کسی کو بھی معلوم نہ تھا، لیکن میرا شوہر جانتا تھا کہ اس کی یہ نیکی اللہ کو بہت پسند آئے گی، اور میرے شوہر نے مجھے وصیت کی تھی کہ میرے مرنے کے بعد بھی تم نے اس زخمی شیر کی دیکھ بھال کرنی ہے اور اس کے بارے میں کسی کو نہیں بتانا۔ جب یہ بات سلطان نے سنی تو حیران ہو گئے کہ جب انسان اتنے بڑے گناہ کر لے لیکن اللہ تعالیٰ کو انسان کی چھوٹی سی بھی نیکی پسند آ جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو کتنا بڑا مقام دے دیتا ہے۔ دوستو، اس لیے کسی کو بھی حقارت کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ کیا پتہ جس شخص کو آپ برا سمجھ رہے ہیں وہ شخص اللہ تعالیٰ کے ہاں پسندیدہ انسانوں میں سے ہو۔